قیادت میں جتنے دوست آئے انہیں بھی تہ دل سے میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ کو لوگ جانتے ہیں کہ جو دوست آتے ہیں انہیں رسیو کرتے ہیں تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں انہوں نے یہاں پر ہمیں دعوت دی انہوں نے آج ایک تقریب منعقد کی تھی کاشف شریف صاحب کی بہن کی وجہ سے اس کو منظوری کیا گیا لیکن ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی ینگ جرنلسٹ ایسوسیشن کے جو کونسل ممبران ہیں وہ جرنلسٹ پینل میں غیر مشروط طور پر ان کے ساتھ چلیں گے اور ان کو ووٹ دیں گے اور ان کو سپورٹ کریں گے آپ سب کا بہت بہت شکریہ آپ یہاں پہ آئے